पहुंचे आप 1000 सिपाहियों को देखे कि वो प्यासे हैं तो कहे अब्बास साक़ी कौसर के बेटे हो, इस सहरा में पानी का कौसर बहा दो। मौला सफर तवील है, 44 छोटे छोटे बच्चे आपके साथ हैं, 64 खवातीन आपके साथ हैं, बहुत लंबा सफर है, गर्मी का मौसम है। अब्बास तुम साक़ी कौसर के बेटे हो, देख नहीं रहे हुर का लश्कर प्यासा है, देख नहीं रहे हुर का लश्कर प्यासा है, देखो इसके घोड़ों की जबानें भी मुंह से बाहर आई हुई हैं। अब्बास मशकों के दहाने खोल दो, अब्बास मशकों के दहाने खोल दो मेरे लाल। सखी ने हुक्म दिया, सखी के बेटे ने मशकों के दहाने खोल दिए। 1000 लश्कर को हुसैन ने सहरा में सैराब किया और ये कहते हुए सैराब किया, ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकुरा, और हमारा शुक्रिया अदा न करना, ये हमारी आदत है। ये जिहाद मासूम नहीं। देखा आपने, हुसैन ने तलवार के जरिए हुर को नहीं बुलाया, मासूम का जिहाद, और ये हमारी आदत है। मौला बच्चों के लिए तो कुछ बचा ले। कहा नहीं दोस्तों, इतना पानी था, इतना पानी था, इतना पानी था हुसैन के लश्कर में कि हुर के 1000 प्यासों ने पानी पिया। अब्बास कहते हैं मौला पानी बच गया। कहा हुर के घोड़ों के सूमों पर पानी डाल, बड़े दूर का सफर करके आ रहे हैं। मुझे कुछ पानी याद आ रहे हैं दोस्तों, मैं तो इसलिए रो रहा हूं। जज़ाकल्लाह, मौला आपको सलामत रखे, मौला आपको कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। भैया पानी हुर के घोड़ों के सुमों पर डाल दो। अब्बास और अली अकबर ने हुर के घोड़ों के सुमों पर पानी डाल दिया, घोड़ों को सुमों पर पानी डाला। अज़ादारो बस इससे अंदाजा कर ले, ये वो था जिहाद बिन नफ्स जो हुसैन ने करबला से पहले किया। पानी कब पिलाया था, नतीजा 9 मुहर्रम को आया। मासूम इस तरह से हिदायत करता है, मासूम इस तरह से हिदायत करता है। खुदा की कसम पानी की बूंद बूंद को तरसा है अहले बैत का घराना 7 मुहर्रम को, लेकिन किसी अरबाब मकातिल की रिवायत में नहीं लिखा हुआ कि हुसैन ने एक मर्तबा भी हुर को आवाज देकर कहा, हुर कल मैंने तेरे घोड़ों को भी पानी पिलाया था, तू मेरे बच्चों को पानी पिला दे। ये सखी की शान नहीं है कि एहसान करके जिताए। जज़ाकल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। अदादारो फिर अगर जुमला सुनना चाहते हो तो फिर ये जुमला सुन लो। अगर मौला ने मुझे ताकत दी, मैं 2-4 मिनट की जहमत आपको देना चाहता हूं। मैं 2-4 मिनट की जहमत। बीबी ज़ैनब कह रही है, भैया यजीद के लश्कर में इजाफा हो रहा है, हमारी तरफ कोई नहीं आ रहा, क्या हमारा कोई हमदर्द नहीं है, क्या हमारा कोई साथी नहीं है? अली कहते हैं, अली का बेटा कहता है, ज़ैनब होते हैं बे उसूलों में कुछ बाउसूल भी, कांटों की गोद में निकल आते हैं फूल भी। इधर हुसैन ने बहन को तसल्ली दी, उधर शब आशूर तमाम हुई। हुर ने सुबह के वक्त अपने गुलाम को बुलाया, वजू के लिए पानी मंगाया, वजू का पानी चुल्लू में डाला। अभी चुल्लू में लेकर वजू करना चाहता था कि सुन लेना मेरी मां बहनों ये जुमला, खेमे की फुश से किसी बीबी के रोने की आवाज आई, और वाहे हो तुझ पर, मेरे बच्चे 3 दिन से प्यासे हैं और तू पानी जमीन पे बहा रहा है। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। क्या कयामत की मजलिस हो रही है। हाँ, इसी तरह तो फुर्सा दिया जाता है। अरे अज़ादारो याद रखो अपने 5वें इमाम का ये कौल, रोते हुए ये एहतियात जरूर किया करो। तुम्हारे 5वें इमाम मोहम्मद बाकर फरमाते हैं, जहां कहीं मजलिस हो वहां कोई आए ना आए, मेरी फूफी ज़ैनब जरूर आती है, मेरी दादी फातिमा, ए बीबी फातिमा ज़हरा, आइए हमारी माए बहने तेरे उजड़े हुए घर का मातम करने आई है। आ बीबी अपने उजड़े हुए चमन की बहारें देख हमारे बच्चे तेरे बच्चों का मातम कर रहे हैं, हमारे बूढ़े तेरे बूढ़ों का मातम कर रहे हैं, हमारे जवान तेरे जवानों का मातम कर रहे हैं। अदादारो हाँ, आप ले सांस ले ले, इसलिए कि मुझे तो कयामत का एक जुमला कहना है, इसी पर मजलिस खत्म करूंगा। अदादारो आप घरों तक भी रोते हुए जाएंगे अगर मौला ने एजाज दिखाया। देखो मसाइब किसी की मीरास नहीं हुआ करते, इसका ताल्लुक दिल से होता है। आवाज आई, हो रुबाए हो तुझ पर, मेरे बच्चे 3 दिन से प्यासे हैं,
تو پانی زمین پہ بہا رہا ہے. خود نے ادھر ادھر دیکھا, آواز دینے والی نظر نہیں آئی. سوچا میرا وہم ہوگا, سوچا میرا وہم ہوگا. پھر وضو میں مصروف ہوا. دوسری دردناک آواز آئی. اب اولاد والی مائیں سنیں گی یہ جملہ. دوسری آواز آئی, ہر ہر میرے بچے نے تیرا کیا بگاڑا تھا. لگا کر بس ختم کر دی میں نے مجلس سزا دار. اور میرے بچے نے تیرا کیا بگاڑا تھا, اور میرے بچے نے تیرا کیا بگاڑا تھا. اور نے اتنا سنا, پانی بزرگ کا پھینکا, سمجھ گیا یہ کس کی آواز ہے. خیمے میں آیا, بیٹے کو بلایا, بھائی کو بلایا, غلام کو بلایا, اپنے ارادے سے آگاہ کیا. بیٹے سے کہا اپنی ماں کے پاس چلا جا, غلام سے کہا تجھے آزاد کر دیا, بھائی سے کہا اپنے گھر چلا جا. بھائی بیٹا غلام کہتا تم کہاں جا رہے ہو. کہا میں حسین کی جانب جا رہا ہوں, میں فرزند رسول کی خدمت میں جا رہا ہوں. مجھے فاطمہ زہرا بھیج رہی ہے, مجھے فاطمہ زہرا نے بھیجا ہے, میں جا رہا ہوں. اللہ دوستو یہ دعا کا وقت ہوگا, میں سمجھ رہا ہوں. ایسے مسائل ہو رہے ہیں کہ جو دعا مانگو گے پوری ہو جائے گی, مگر رو ایسے جیسے زینب اجڑی ہے, تم ایسے کرو جیسے فاطمہ چاہتی ہے. دوستو یہ جملہ سن لو. انہوں نے اپنے بیٹے بھائی کو بلایا. جب بیٹے سے کہا نا جا تو اپنی ماں کے پاس چلا جا, سنیں گے اس میرے نوجوانوں یہ جملہ تمہاری نظر کر رہا ہوں. مولا تمہاری جوانیاں سلامت رکھے. ان کا جوان بیٹا سینے پر ہاتھ مار کے کہتا ہے بابا کیا میری جوانی اکبر کی جوانی سے زیادہ قیمتی ہے. جوانوں اب تم رو. لوگ کہتے جوان نہیں روتے, دیکھو جوانوں کا رونا. ارے جوان روتے تو عرش الہی بھی کانپتا ہے. میں قربان ہو جاؤں. کیا مجلس ہو رہی ہے دوستوں, کس طرح پھوٹ پھوٹ کے رو رہے ہو, کس طرح پھوٹ پھوٹ کے رو رہے ہو. بابا کیا میں اکبر پہ قربان ہونے کے قابل نہیں. اور نے مرحبا کہا, سینے سے لگایا. اپنے بھائی سے پوچھا تیرا کیا ارادہ ہے. کہا کیا میں حسین کے عباس پہ قربان ہونے کے قابل نہیں. اور نے مرحبا کہا اور اپنے غلام سے کہا جا میں نے تجھے آزاد کیا, حسین کا صدقہ میں نے تجھے آزاد کیا. ارے ان کا غلام ہماری جانیں قربان اس غلام پر. کہتا ہے اچھے آقا ہو, ساری زندگی کی خدمت کا صلہ دے رہے ہو, جب تک جہنم میں رہے مجھے ساتھ رکھا, اب جنت میں جا رہے ہو تو مجھے اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہو. اب جنت میں جا رہے ہو, آخری جملہ دوستو, اب جنت میں جا رہے ہو تو مجھے اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہو. عزادارو دعا کرو میں یہ جملہ کہہ سکوں. ادھر ہر نے عزادارو بس ختم کر دی میں نے مجلس. ہر کا بیٹا, ہر کا بھائی, ہر کا غلام دونوں پر بیٹھے. خیمے سے چاروں نکلے. ادھر ہر خیمے سے نکلا, ادھر حسین خیمے سے نکلے. آواز دی حبیب, عباس, اکبر ادھر آؤ, میرا مہمان آ رہا ہے. اور میں قربان ہو جاؤں اس مہمان نواز مولا کے. بس دوستوں ختم کرو. آخری جملہ میں نے مجلس ختم کر دی. اب آنسو نہ روکو, آنسو نہ روکو, اب تھکتے نہ رہو. اکبر کہنے سے باہر عباس آئے, حبیب آئے حسین کی خدمت میں. حسین کہتے ہیں عباس اور اکیلا نہیں آ رہا. جی مولا. عباس ہر کا بھائی اس کے ساتھ آ رہا ہے. ہر عالم غربت میں ہمارا مہمان ہو رہا ہے. بس ان کے استقبال میں کوئی کمی نہ رہ جائے. ہم اس کی کوئی خدمت تو نہیں کر سکتے, لیکن حر کا استقبال, حر کے ساتھیوں کا استقبال عباس شایان شان ہونا چاہیے. مولا حکم دیجئے. عباس ہمارا حکم یہ ہے کہ حر کے بھائی کا استقبال تم کرو گے. اکبر حر کے بیٹے کو گلے سے تم لگاؤ گے. حبیب ابن مظاہر تم ہمارے بچپن کے ساتھی ہو, ہماری جانب سے حر کا استقبال تم کرو گے. اب رہ گیا حر کا غلام تو اس کا استقبال فاطمہ کا لال. جزاک اللہ, جزاک اللہ. ماتم کرو, نادا نارو. اب رہ گیا حر کا غلام تو اس کا استقبال حسین خود کرے گا. ہاتھوں کو رومال سے باندھے ہوئے, سر جھکائے ہوئے, بیٹا آیا, بھائی آیا, غلام آیا. پھر گھوڑے سے گرا, قدموں میں گر کے کہتا ہے مولا اکیلا نہیں آیا, آپ کی ماں زہرا نے بھیجا ہے. مولا میری خطا معاف کر دیجیے. حسین نے قدموں سے اٹھایا, حبیب نے بڑھ کر حر کو گلے سے لگایا, ان کے بھائی کو عباس نے سینے سے لگایا, ان کے بیٹے کو اکبر نے کلیجے سے لگایا. اب رہ گیا حر کا غلام. فاطمہ کا لال دونوں ہاتھ پھیلا کر حر کے غلام کی طرف بڑھا. آپ بھائی تو میرا محسن ہے,
میں قربان کربلا، یہ ہے جہاد، یہ ہے جہاد معصوم. اس طرح دلوں کو مسخر کرتے ہیں معصوم. ان کے غلام کو حسین نے سینے سے لگایا. آخری جملہ ادا دارو، ادھر ان کا استقبال ہو رہا تھا، ادھر ایک مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا، فضا کی آواز آئی، پرزہ نصیب تیرا، تجھے عباس کی بہن بلا رہی ہے، عباس کی بہن بلا رہی ہے. پھر دوڑا دوڑا آیا، بیوڑی کو بوسا دیا. فضا نے کہا ہور تجھے علی کی بیٹی سلام کہہ رہی ہے. آخری جملہ ادا کرو. جزاک اللہ، بڑی قیامت کی مجلس ہو گئی. لو دعا مانگ لینا اس جملے پر. اور تجھے عباس کی بہن سلام کہہ رہی ہے. اور نے اپنا سینہ پیٹ لیا. اللہ اللہ، یہ وقت آ گیا آل رسول پر کہ آقا زادیہ غلاموں پہ سلام بھیجے. آقا زادیہ جناب زینب کہتی ہے نہیں ہور، تو میرا محسن ہے، تو نے عالم غربت میں میرا ساتھ دیا ہے، اور میں مجبور ہوں، مدینہ ہوتا تو مہمانداری کر کے بتاتی. ماں بہنوں یہ جملہ تمہارے لیے. جناب زینب کہتی ہے حور مدینہ ہوتا تو بتاتے کہ ہم کیسے مہمان نواز ہیں. اب تو ہم تجھے ایک پانی کا جام بھی نہیں پلا سکتے، ایک پانی کا جام بھی نہیں پلا سکتے. میرے مولا مجھے طاقت دے دو. اور انہیں سننے کی طاقت بی بی کا جملہ. زینب کہتی ہے مگر حور غم نہ کرنا، ہم اپنے محسنوں کے احسان یاد رکھتے ہیں. علی کی بیٹی وعدہ کرتی ہے کہ اگر آسمان نے مجھے رونے کی مہلت دی